بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيد محمد وعلي وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. يا تبارك وتعالى، يا رحيم، يا كريم، يا قهار، يا ذو الجلال والاكرام، تريشان جل جلاله، يا الله وہ صبر عطا کر جس پر کبھی بھی حوصلہ نہ ٹوٹے، وہ رحمت عطا کر جس پر ہمیشہ جاری رہے، وہ راستہ دکھا جو صرف تیری طرف جاتا ہے، وہ کامیابی عطا کر جس میں تکبر نہ ہو، وہ رزق عطا کر جس میں برکت ہو. اللہ تعالیٰ میں تیرے سے ہی مانگوں گی تو ہی دے گا، اور تیری ہی تمام تر نعمتوں کا شکر ادا کرتی ہوں. اللہ ہم کو، ہم سب کو ناگہانی آفتوں سے بچا. اے تبارک و تعالی ہمیں درستگی امان عطا فرما. آمین اللہم آمین. ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار.